हुकूमत और कैप्को समेत 18 पावर कंपनीज बिजली के टैरिफ में कमी पर मुत्तफिक। मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत हो गए। चेयरमैन वापडा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मुजम्मिल हुसैन भी तकरीब में शरीक हुए। MOUs की आइंदा हफ्ते ECC और वफाकी काबीना से मंजूरी का इम्कान। 47 में से 41 IPPs लीगल बाइंडिंग मुआहिदों पर रजामंद हो गए। शिकायत अपनों से होती है। मईशत डूब रही है, रियासत खतरे में है। मुल्क बचाने के लिए शफाफ इंतखाबात जरूरी हैं। अदालत 2018 के इंतखाबात को कलअदम करार दे। फॉरेन फंडिंग केस PTI के गले का फंदा साबित होगा। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन का भांडा फोड़ दिया है। ओपोजिशन का इस्तीफों का कोई इरादा नहीं है। इस्तीफों का मुनासिब वक्त 2023 है। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं ओपोजिशन की सफ़ों में कन्फ्यूजन है। हुकूमतें आती जाती रहती हैं। यूसुफ गिलानी खरीदो फरोख्त के बगैर पंजाब के सेनेटर मुंतखब नहीं हो सकते। PTI को हुकूमत मिली तो मईशत दिवालिया होने के करीब थी। ज़िमनी इलेक्शन हुकूमत के खिलाफ रेफरेंडम बन गया। जमानत जब्त करवा दी तो लॉन्ग मार्च की जरूरत नहीं पड़ेगी। इमरान खान खुद भाग जाएगा। एहसन इकबाल का वजीराबाद में खिताब। कहा अवाम फैसला करे महंगाई और पसमानदगी को वोट देना है या तरक्की को। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने वफाकी काबीना का इजलास 2 फरवरी को तलब कर लिया। 9 निकाती एजेंडा भी जारी। काबीना इजलास में मुल्क की सियासी और मुआशी सूरत हाल पर गौर होगा। नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी के मंसूबों पर ब्रीफिंग दी जाएगी। तारीखी यादगारों को महफूज बनाने के लिए भारत से मखसूस पत्थर मंगवाने की मंजूरी भी एजेंडे में शामिल है। सिंध हुकूमत का कल से तमाम स्कूल्स खोलने का ऐलान। 9वीं और 10वीं के इम्तहानात 1 जुलाई, 11वीं और 12वीं के 28 जुलाई को शुरू होंगे। पेपर्स का दौरानिया 3 से कम करके 2 घंटे मुकर्रर। मारूजी हिस्सा 40 से बढ़ाकर 50% कर दिया गया। सईद गनी ने कहा नया तालीमी साल 2 अगस्त को शुरू होगा। भुट्टो खानदान में खुशियों की बारात। बख्तावर भुट्टो पिया घर सधार गई। बिलावल हाउस कराची में रुखसती की तकरीब में अहम शख्सियात की शिरकत। मेहमानों में अरब अमारात के शाही खानदान के अराकीन भी शामिल थे। मेहमानों की पुरतकल्लुफ खानों से तवाज़ो। लियारी में भी बख्तावर की शादी का जश्न मनाया गया। कराची टेस्ट के इख्तिताम पर नई रैंकिंग जारी। बल्लेबाजों में बाबर आजम की 1 दर्जा तनज़्ज़ुली। 6ठी से 7वीं पोजीशन पर चले गए। विलियमसन की पहली पोजीशन बरकरार। अजहर अली 15वीं पोजीशन पर आ गए। बॉलर्स में पैट कमिंस पहले और स्टुअर्ट ब्रॉड दूसरे नंबर पर। टॉप 10 में कोई पाकिस्तानी बॉलर शामिल नहीं। बेन स्टोक्स की ऑलराउंडर्स में टॉप पोजीशन। शहर कायद की दीवारों को खूबसूरत बनाने के लिए अब कराची के नौजवानों ने खुद ये टास्क संभाल लिया है। इस सिलसिले में मुख्तलिफ जामियात और कॉलेजेस के तलबा और तालिबात ने मज़ार कायद के सामने दीवारों को खूबसूरत रंगों से न सिर्फ रंग दिया बल्कि इससे कबल वॉल चॉकिंग को भी साफ किया। मज़ीद तफसीलात कराची से किरण खान की इस रिपोर्ट में देखिए। कराची को खूबसूरत बनाना है लेकिन इसका बेड़ा अब खुद उठाना है। शहर कायद के नौजवानों ने मिशन संभाल लिया। मज़ार कायद के सामने दीवारों पर की गई वॉल चॉकिंग खत्म कर दी गई, जिसके बाद खूबसूरत रंगों से नक्शो निगारी की गई, जिसमें लड़कों और लड़कियों ने भरपूर हिस्सा लिया। शहर को खूबसूरत बनाने की जिम्मेदारी उठाने वालों ने कहा कि कराची हम सब का घर है और घर को साफ रखने के लिए कोई बाहर से नहीं आएगा। जो हमारी खूबसूरती को खत्म कर होता है उन चीज़ों को हम लोग मिटाने आए हैं। हम लोग इसकी जगह पेंट करने आए हैं
کہ ہم لوگ کراچی کو سٹی آف لائٹ سے رنگوں کا شہر بنائیں. مہم کے منتظمین کا کہنا تھا کہ اچھے کام میں شہر کی انتظامیہ اور شہریوں سے پذیرائی ملتی ہے. لوگ چاہتے ہیں کہ اپنی سٹی کے لیے کام کریں اور اپنے ملک کے لیے کام کریں, تو جس طرح ہم یوتھ اس چیز کو لے کے چل رہے ہیں, ہم نے ابھی کراچی سے اسٹارٹ اپ لیا ہے, انشاءاللہ ہم نیکسٹ اس کو جو ہے وہ پورے پاکستان پہ لیں گے. روشنیوں کے شہر کو خوبصورت بنانے کے لیے پرعزم نوجوانوں نے کہا کہ مزار قائد کے اطراف کے بعد شہر کے مختلف علاقوں کی دیواروں سے بھی نعرے بازی اور دیگر وال چاکنگ ختم کی جائے گی. کیمرامین اسماعیل اختر کے ساتھ کرن خان, 92 نیوز, کراچی. اور ناظرین, بے نظیر کی بیٹی اور جیالوں کے چیئرمین بلاول بھٹو کی لاڈلی بہن بختاور بھٹو آج اپنے پیا گھر سدھار جائیں گی. بلاول ہاؤس کراچی میں استقبالیہ کی تقریب جاری ہے, جس میں پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کے علاوہ دیگر مہمانوں نے بھی شرکت کی ہے. کراچی سے ہی آپ کو یہ رپورٹ دکھاتے ہیں. بلاول ہاؤس میں شادیاں نے بختاور کی خوشیوں بھری نئی زندگی کا آغاز. شادی کی تقریب گزشتہ روز بلاول ہاؤس میں ہوئی اور آج نازوں میں پلی بختاور کی رخصتی کے لیے تقریب کا انعقاد. بلاول ہاؤس کے وسیع لان میں بینکویٹ سجایا گیا. بختاور بھٹو نے خصوصی طور پر تیار کیا گیا ڈریس زیب تن کیا اور میچنگ کا ماسک بھی پہن رکھا تھا. پرپل اور گولڈن رنگ کے جوڑے کی میچنگ کے ساتھ جیولری تھی. جیالو کے چیئرمین کی لاڈلی بہن کی رخصتی کی تقریب میں آغا سراج دورانی, رحمان ملک, شہلا رضا, سسی پلیجو, روبینہ قائم خانی, سعدیہ جاوید سمیت دیگر رہنماؤں اور مہمانوں نے شرکت کی. تقریب میں شرکت کے لیے خواتین نے ایک دوسرے سے بازی لے جانے کے لیے خوب سج دھج کر شرکت کی اور نئے جوڑے کے لیے نئے خواہشات کا اظہار کیا. بھٹو زرداری فیملی میں, خاص کر بھٹو خاندان میں یہ خوشیاں ایک عرصے کے بعد آئی ہیں اور اس وجہ سے ہم سینسٹیو بھی ہیں, ایکسائٹیڈ بھی ہیں, خوش بھی ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں نصیب کرے. زرداری صاحب یقیناً بہت خوش تھے. ظاہر سی بات ہے, اللہ نے ایک بڑی ذمہ داری سے ان کو سبکدوش کیا. ایک بیٹی کی انہوں نے رخصتی کی ہے. بختاور بھی بہت خوش تھی, بہت لوگوں سے ملی. متحدہ عرب امارات کے شاہی خاندان کے افراد بھی تقریب میں شرکت کے لیے کراچی پہنچے, جنہیں خصوصی پروٹوکول میں بلاول ہاؤس لایا گیا. تقریب میں مہمانوں کی توازو کے لیے باربیکیو کا بھرپور انتظام ہے, جس میں چکن بوٹی, ریشمی کباب, بکرا روسٹ, پالک گوشت, مٹن پلاؤ, دیسی چکن قورمہ, بیف سٹیک اور سابق صدر کی پسندیدہ ڈش بھنڈی بھی شامل ہے. گیگا گروپ آف کمپنیز اور گیگا مال کی جانب سے پاکستان کی بلند ترین اور سب سے بڑی مسجد کا سنگ بنیاد رکھ دیا گیا. چیئرمین گیگا گروپ آف کمپنیز حاجی امین پردیسی کہتے ہیں مسجد ایسا شاہکار ہوگی کہ نماز پڑھنے والے کو حرم شریف کی یاد دلائے گی. راولپنڈی سے ساجد شیخ کی رپورٹ دیکھتے ہیں. گیگا گروپ آف کمپنیز کی جانب سے گیگا مال سے متصل پاکستان کی سب سے بڑی اور بلند ترین مسجد کا سنگ بنیاد رکھ دیا گیا. مسجد کے افتتاح گیگا گروپ آف کمپنیز کے مالک حاجی محمد امین پردیسی نے کیا. تقریب میں گیگا گروپ کے جنرل مینیجرز, کاروباری شراکت دار اور دیگر معززین نے شرکت کی. چیئرمین گیگا گروپ آف کمپنیز حاجی امین پردیسی کا کہنا تھا کہ یہاں بنائی جانے والی مسجد شاہکار ہوگی. دنیا میں فرسٹ ٹائم اس طرح کا انٹروڈکشن ہو رہا ہے کہ 30 فلور پہ مسجد بن رہی ہے, تو انشاءاللہ پورے دنیا میں جو اسلامی ملک ہیں وہ اس طرح سے چیزیں بناتے جائیں گے انشاءاللہ. چیف ایگزیکٹو آفیسر گیگا گروپ آف کمپنیز رجیب پردیسی کا کہنا تھا کہ مسجد کے علاوہ عمارت میں دیگر بلاکس بھی بنائے جا رہے ہیں. منصوبہ 3 سال میں تیار ہوگا. روزگار کے مواقع بھی میسر آئیں گے انشاءاللہ. اس کے بعد بہت اس طرح کی مثالیں بنیں گی مسلمان دنیا میں. باقی اس کے علاوہ روزگار کے حوالے سے آپ ایگزسٹنگ گیگا مال کو دیکھیں تو یہ اس کی اکانومی کو ملٹیپلائی بائی 2.5 آپ کہہ لیں کر دے گا, 2 سے بھی تھوڑا زیادہ. گیگا گروپ آف کمپنیز انتظامیہ کا کہنا تھا کہ مسجد میں 1200 نمازی بیک وقت نماز پڑھ سکیں گے. مسجد جی ٹی روڈ پہ ہونے کی وجہ سے انتہائی اہمیت کی حامل ہوگی. کیمرامین وسیم کھوکر کے ساتھ ساجد شیخ, 92 نیوز, راولپنڈی.